नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, जय झूलेलाल। मैं हूं जी प्रेम मटलानी और आप देख रहे हैं हालात हाजरा का प्रोग्राम। हकीकत ये है। इब्तदा में आपसे दरख्वास्त है, चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। दोस्तों, चीन की 3 कंपनियां हैं जो कि हाई टेक्नोलॉजी वाले आइटम बनाते हैं। अब उन कंपनियों ने कुछ ऐसे पुर्ज़ाजात पाकिस्तान को दिए हैं या बेचे हैं जो कि बैलिस्टिक मिसाइल, इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल में काम आते हैं। और इसीलिए अमेरिका ने जो ग्लोबल नॉन प्रोलिफरेशन जो उनका रिजीम है, कानून है, उसके तहत इन 3 कंपनियों पर सैंक्शंस आयद कर दी हैं। अब हकीकत में हम आपको थोड़ा इसका बैकग्राउंड बताएं। पाकिस्तान के पास मिसाइल टेक्नोलॉजी नहीं थी, लेकिन उसके पास भले ही कहीं से हासिल की गई थी, लेकिन पाकिस्तान के पास एटमी टेक्नोलॉजी आ गई थी। डॉक्टर अब्दुल कदीर खान, उन्होंने वो जर्मनी से उसके ब्लूप्रिंट चोरी किए थे वहाँ से। फिर नॉर्थ कोरिया से पाकिस्तान ने ये सौदा किया। ये सब कुछ हुआ था बेनज़ीर भुट्टो के ज़माने में। और उस वक़्त पाकिस्तान ने नॉर्थ कोरिया को ये टेक्नोलॉजी दी, एटमी टेक्नोलॉजी, यूरेनियम एनरिचमेंट की, जिसकी वजह से वो एटम बम बना सका है और अब तक अभी वो अमेरिका को आंखें दिखा रहा है। और दूसरी तरफ जो नॉर्थ कोरिया के पास मिसाइल टेक्नोलॉजी थी, पहले तो नॉर्थ कोरिया ने सीधे सीधे अपने जो मिसाइल थे उनके, वो पाकिस्तान को दे दिए और पाकिस्तान ने सिर्फ उनके ऊपर अपना ठप्पा लगाया, गौरी, गजनवी, इस तरह के नाम लगा दिए और कहा कि हम अपने मिसाइल बना सकते हैं। फिर आहिस्ता आहिस्ता करके वो टेक्नोलॉजी भी नॉर्थ कोरिया ने पास ऑन कर दी। उसके बाद अभी उसमें ये तो क्या ऑनगोइंग प्रोसेस है, उसमें काम चलता रहता है। तो फिर नए नए पुर्ज़ाजात की ज़रूरत पड़ती है दूसरे मिसाइल बनाने में। तो इसमें हमेशा शुरू से लेके चीन ने पाकिस्तान की मदद की है। जैसे यूरेनियम एनरिचमेंट की बात थी, ब्लूप्रिंट्स वगैरह तो बहुत सारे अब्दुल कदीर खान लाया था जर्मनी से। और कई पुर्ज़ाजात जो कि ड्यूअल पर्पस टेक्नोलॉजी वाले होते हैं, जो सिविलियन यूज़ में भी आ सकते हैं, मिलिट्री यूज़ में भी आ सकते हैं, वो उन्होंने एक फर्जी कुछ कंपनियां बनाकर और इंपोर्ट कर दी यूरोप से। लेकिन उस वक़्त भी जो सेंट्रीफ्यूजेस थे यूरेनियम एनरिचमेंट के लिए, वो पाकिस्तान को चीन ने दिए थे। अब जैसा पता चला है कि चीन की जो ये 3 कंपनियां हैं, वो बैलिस्टिक मिसाइल बनाने के लिए ज़रूरी पुर्ज़ाजात जो है वो पाकिस्तान को दे रहे हैं। और जैसे ही अमेरिका को इसका इल्म हुआ, अमेरिका ने ग्लोबल नॉन प्रोलिफरेशन रिजीम के तहत उन 3 कंपनियों पर, चीन की उन 3 कंपनियों पर जो है पाबंदियां आयद कर दी हैं। क्योंकि घुमा फिरा के हर चीज़ तो यूरोप और अमेरिका से आती है। अगर वो लोग अपने पास इनके ऊपर, जब तक चीन अपना बनाना शुरू कर दे, तब तक तो उसे यूरोप की या अमेरिका की मदद की ज़रूरत रहती है। अब ये जो 3 कंपनियां हैं, मैं उनके नाम बता रहा हूँ आपको। जनरल टेक्नोलॉजी बीजिंग, लो टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट कंपनी, चांगजाओ उतेक कंपोजिट कंपनी। ये 3 कंपनियां हैं जिनके ऊपर अमेरिका ने पाबंदियां आयद कर दी हैं। दोस्तों, कल जैसा कि हमने आपको बताया था, नून लीग के करता धरता जनाब नवाज शरीफ 3 मरतबा पहले वज़ीर आज़म बन चुके हैं। 4थी मरतबा बनने के लिए उन्होंने अपने ऊपर जो एग्ज़ाइल आयद किया था, 2019 में वो पाकिस्तान छोड़कर गए थे। अब 2023 की 21 अक्टूबर की सुबह को दुबई से वो चार्टर्ड प्लेन में 150 लोगों के हमरा
اسلام آباد آئے، اور جیسا کہ ہم نے آپ کو بتایا تھا انہوں نے پہلے اسلام آباد کی جو کورٹس ہیں ان سے جو ضمانت کی درخواستیں تھیں وہاں پر وہ اپنے مچلکے وغیرہ انہوں نے جمع کرائے ہوں گے، وہ جب ہو گیا تو اس کے بعد وہ صاحب لاہور آ گئے، اور جیسا کہ ہم نے آپ کو بتایا تھا کل شام کو انہوں نے مینار پاکستان پر پاکستان کے عوام سے خطاب کیا اور سب نے دیکھا، اور پھر انہوں نے کہا کہ ہمارے خلاف اس وقت کی جو اسٹیبلشمنٹ تھی، اب ظاہر ہے اس سے ان کی مراد جو ہے جنرل قمر جاوید باجوہ کی طرف ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ثاقب نثار جو چیف جسٹس تھا وہ مل گئے تھے، اور ان لوگوں نے مل کر، اور ظاہر ہے عمران خان بھی تھا، عمران خان کو وہ لوگ لانا چاہتے تھے، تو انہوں نے جھوٹے کیس بنا کر اور نواز شریف کے اوپر کیس لگا دیے، اور انہیں جو ہے عدالتوں سے سزا بھی سنا دی گئی۔ یہ الگ بات ہے کہ بعد میں ان کی کہہ سکتے ہیں ڈیل ہو گئی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ، لیکن بظاہراً تو کورٹ نے انہیں علاج کے لیے لندن جانے کی اجازت دے دی۔ یہ 2019 میں ہوا، اب 2023 ہے، اب اسٹیبلشمنٹ بدل چکی ہے، اب جنرل عاصم منیر کا دور ہے، اور جیسا دکھائی دے رہا ہے کہ یہ جو اسٹیبلشمنٹ ہے یہ کسی نہ کسی لحاظ سے جو ہے وہ اٹ از پرو نون لیگ۔ اب ظاہر ہے وہ زمانہ گیا جنرل پرویز مشرف والا یا ضیاء الحق والا کہ آرمی والے سیدھے سیدھے پاور اپنے ہاتھ میں لے لیتے، اب ایسا نہیں ہے، اب جو ہے وہ پردے کے پیچھے جو ہے باغ ڈور اپنے ہاتھ میں رکھتے ہیں، لیکن سامنے سویلینز کو لاتے ہیں۔ اور خود نواز شریف جب گئے تھے یہاں سے تو حقیقت میں نواز شریف نے اس وقت یہ کوشش کی تھی، وہ کہتے تھے ووٹ کو عزت دو، یعنی سویلینز کو آپ ریسپیکٹ دیجئے، یہ حقیقت میں اس کی غلطی تھی۔ اس کو تو 1999 میں جیسے پرویز مشرف نے ہٹایا تھا اسی سے سمجھ لینا چاہیے تھا کہ پاکستان میں کبھی بھی سویلینز کی مکمل حکومت نہیں رہی۔ خیر آدمی دھوکہ کھا کے چوٹ کھا کے ہی سیکھتا ہے۔ اب 2019 میں جب وہ گیا تھا تب کسی حد تک پھر بھی سویلینز کی چلتی تھی، اب تو یوں سمجھ لیجئے کہ 100% میں سے 90% جو ہے نا یہ پاور جو ہے پردے کے پیچھے سے آرمی ہی ایکسرسائز کرتی ہے، اور سویلین کا تو محض نام ہے۔ اور اسی لیے ابھی آصف زرداری جو ہیں وہ بھی یعنی پیپلز پارٹی بھی شکایت کر رہی ہے نون لیگ کی، اور پی ٹی آئی بھی شکایت کر رہی ہے کہ یہ پریزنٹ اسٹیبلشمنٹ جو ہے اٹ از سم واٹ سافٹ ٹورڈس نون لیگ۔ اب دیکھیں یہ اس کو وہ کس طرح ابھی سے کہنے لگے ہیں سب لوگ کہ آئندہ وزیر اعظم، یعنی یوں لگتا ہے جیسے کہ لوگوں کو جو کہ نوشتے دیوار پر لکھا ہے پڑھنے میں آ رہا ہے۔ اچھا، اس کے ساتھ جب کل انہوں نے مینار پاکستان پہ عوام سے خطاب کیا تو ظاہر ہے انہوں نے کہا ہمارے زمانے میں ڈالر اتنا تھا، ہم نے پاکستان کو ایشین ٹائیگر بنانا چاہا، اور وہ کہتے تھے وہ ایٹمی پروگرام کا بھی وہ کریڈٹ اپنے نام کرتے تھے۔ 98 میں انہوں نے دھماکہ کیا تھا، ادھر بھارت نے کیا تھا، 15-20 دنوں کے بعد پھر پاکستان نے کیا تھا، لیکن حقیقت میں تو وہ کام ذوالفقار علی بھٹو کا تھا، 70s میں اس پہ کام شروع ہوا تھا۔ خیر اس کے زمانے میں نواز شریف کے وقت میں دھماکہ ہوا تھا، اسی لیے نواز شریف اس کو اپنے نام سے گنتا ہے۔ تو خیر کل اس نے ایسا کہا کہ ہم نے پاکستان کو ایٹمی قوت بنایا، ہمارے زمانے میں پاکستان ایشین ٹائیگر بن رہا تھا، لیکن پھر کچھ لوگوں کی سازش نے پاکستان کو پیچھے دھکیل دیا۔ اب یہ تو آنے دیجئے نواز شریف کو پھر سے، لیکن ہمیں کچھ اچھائی کی اتنی امید نظر تو نہیں آتی، لیکن اس کو حق پہنچتا ہے، وہ اپنے حق میں کچھ بھی بول سکتا ہے۔ یہ عوام کا حق ہے کہ وہ اس کے اوپر کتنا اعتبار کرتے ہیں اور کتنا اس کو ووٹ دیتے ہیں یا نہیں دیتے ہیں۔ ان الفاظ کے ساتھ میں آج کا پروگرام ختم کرنے کی آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔
لیکن ودائی لینے سے پہلے ایک مرتبہ پھر آپ سے میری درخواست ہے کہ جس کسی صاحبہ نے اب تک ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، حضرائے کرم اس کو جلد سے جلد سبسکرائب کریں، پروگرام کو لائک کریں، شیئر کریں اور گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں۔ بہت بہت شکریہ۔ خدا حافظ۔